बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यि व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो मोहब्बत के अमल के हवाले से है। आजकल नफ़रतों के इस दौरे में मोहब्बत शाज़ व नादिर ही ये जज्बा कहीं रह गया है, चाहे वो मियाँ बीवी के दरमियान है, बहन भाइयों के दरमियान है या माँ बाप के दरमियान है। हर कहीं इस नफ़रतों के दौर में इस अमल की अशद ज़रूरत है। और मुझे इनबॉक्स में अक्सर लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि आप कोई मोहब्बत का ऐसा तेज़ तरीन अमल हमें बताएं कि हमारी ज़िंदगी जो जहन्नुम बन चुकी है वो जन्नत की सूरत इख्तियार कर जाए। ये एक ऐसा अमल है कि इंशाअल्लाह इसके करने के बाद आपको किसी भी दूसरे मोहब्बत के अमल करने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। अक्सर आमलीन हज़रात भी मोहब्बत के अमल में नाकाम रहते हैं। हज़ारों मोहब्बत के अमल किए जाते हैं, लेकिन शाज़ व नादिर ही कोई ऐसा अमल होता है जिसका असर 24 घंटे में, 72 घंटे में या कभी कभार आ जाए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि अमल चल जाता है, लेकिन दूसरी मर्तबा करने पर वही मोहब्बत का अमल नहीं चलता। लेकिन मैं अपने सीने का ऐसा राज आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ कि अगर आप आमिल हैं या गैर आमिल हैं, आप मियाँ बीवी का मसला है या किसी मोहब्बत को पाने का मसला है, या घर में नाइतफाक़ी घरेलू झगड़े हैं और घर की फ़िज़ा नफ़रतों में बदल चुकी है, तो इंशाअल्लाह इस अमल करने के बाद आपको दोबारा किसी भी आमिल के घर के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे, ना किसी किस्म के लंबे चौड़े वजीफ़े करने की आपको ज़रूरत पेश आएगी। इंशाअल्लाह इस अमल से आपका महबूब या जो भी आप मियाँ बीवी के दरमियान मसला है वो मोहब्बत के ऐसे बंधन में बन जाएंगे कि कोई भी आमिल ना उनको जुदा कर सकेगा। इंशाअल्लाह आप पर मोहब्बत का ऐसा हसार लग जाएगा कि कोई भी आमिल किसी भी किस्म का आप पर जादू टूना भी करेगा तो आपकी मोहब्बत को तोड़ नहीं सकेगा। आप एक ऐसी मोहब्बत के किले में कैद हो जाएंगे। आपके महबूब पर, चाहे वो आपके माँ बाप हों, बहन भाई हों या आपकी बीवी हो, उसके दिमाग पर आपकी मोहब्बत का ऐसा गलबा तारी होगा कि वो कभी भी आपसे जुदा होने की कोशिश भी नहीं करेगा, ना उसके ज़हन गुमान में भी नहीं गुजरेगा कि वो आपसे जुदा होगा। इस अमल के लवाज़मात कुछ इस तरह से हैं कि आपने 2 ताले लेने हैं, लेकिन ताले लेते हुए ये कोशिश करें कि जिस दुकान से आपने ताले लेने हैं तालों को हाथ ना लगाएं, और दुकानदार से भी कहें कि ताले को खोल के चेक नहीं करवाना। यानी चाबी अंदर डालकर दुकानदार ताला खोल कर दिखाते हैं कि ये सेट है, दुकानदार को कहना है कि बस ताले दे दें। दोनों एक ही किस्म के ताले लेने हैं। लेने के बाद आप उसे शॉपर में रखें, वापस घर आ जाएं। आप लाल रंग का कपड़ा ले लें। लाल रंग का कपड़ा इतना होना चाहिए कि आपके दोनों तालों के ऊपर अगर लपेटा जाए तो वो दोनों ताले उस लाल कपड़े में छुप जाएं। आपको एक लाल रंग की नलकी चाहिए होगी। आप 2 छोटे छोटे टुकड़े सफ़ेद रंग के कागज़ के ले लें। आपने जिस जगह भी बैठना है उस जगह में सामान कम होना चाहिए। कमरे के अंदर आप अच्छा सा लिबास ज़ेब तन करें, खुशबू लगाएं, गुस्ल कर लें तो सबसे बेहतर है। चाँद की पहली तारीख से लेकर 15 तारीख़ों के दरमियान कोई सा भी दिन आप मुकर्रर कर लें। बेहतर ये है कि अगर आप औरत के लिए कर रहे हैं या मर्द के लिए कर रहे हैं तो आप जुमेरात का दिन मुंतखब करें। कुछ आमलीन जुमे का दिन कहते हैं, कुछ जुमेरात का कहते हैं, कुछ जुमेरात का कहते हैं, कुछ जुमे का कहते हैं। तो इन दोनों में मेरे ख्याल में जिस दिन भी आप अच्छी साथ में, अगर आपको साथ का पता चलता है तो साथ को भी मद्देनज़र रखें। अगर आप गैर आमिल हैं, आमिल नहीं हैं और आप साथें नहीं निकाल सकते तो कोई भी अच्छा सा दिन मुकर्रर करके आप बैठ जाएं। कोशिश करें ज़वाल का वक्त नहीं होना चाहिए। आप वहाँ बैठकर खुशबू से मुअत्तर करें। कम से कम 3 से 5 अगरबत्तियाँ जलाएं, दोनों तालों के सामने रखें, और जो 2 पर्चियाँ होंगी, एक पर अपने महबूब का नाम लिखें, फिर अला हुब लिखें, फिर अपना नाम लिखें। यानी पहले जिसको आपने हासिल करना है या जिसके दिल दिमाग पर अपनी मोहब्बत को मुसल्लत करना है उसका नाम, अगर वो लड़की है तो बिनते लगेगा, अगर लड़का है तो वो बिन लगेगा। फिर अला हुब, फिर नीचे अपना नाम डाल देना है। दूसरी पर्ची पे भी इसी तरीके से आपने पहले मतलूब का नाम लिखना है, फिर अला हुब लिखना है, फिर तालिब का नाम लिखना है। दोनों ताले सामने रख लेने हैं, लाल कपड़ा सामने रख लेना है,
یہ دونوں پرچیاں، ایک پرچی ایک تالے پہ رکھ دینی ہے، دوسری پرچی دوسرے تالے پہ رکھ دینی ہے۔ آپ نے آنکھ کو بند کرنا ہے، اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور بیچ میں 313 مرتبہ وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مُحَبَّةً مِّنِّي وَلَتَصْنَعُ عَلَىٰ عَيْنِي۔ یہ آیت محبت ہے، آپ سرچ کر کے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ آپ نے اس آیت کو وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مُحَبَّةً مِّنِّي والی جو ہے، اس کو آپ نے 313 مرتبہ کامل محبوب کا تصور کر کے آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے پرچیوں پر، تالے پر اور جہاں چابی لگتی ہے وہاں پر آپ نے پھونک لگا دینی ہے۔ یہ ایک آیت کا عمل ہو گیا۔ پھر اسی جگہ پر بیٹھے ہوئے آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی، اور یہ آیت قد شغفہا حبن، آگے للہ کو لفظ ہے، یہ آپ نے نہیں لگانا، قد شغفہا حبن، یہ آپ سرچ کر کے قرآن سے دیکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک آیت کو پڑھ کر جب تلفظ درست ہو جائیں تو آپ نے اس آیت کو بھی کامل تصور کے ساتھ، محبوب کی تصویر کو ایسے سامنے رکھنا ہے کہ وہ آپ سے معافی مانگ رہا ہے، گڑ گڑا رہا ہے، آپ کی محبت میں تڑپ رہا ہے، یہ تصور کامل رکھتے ہوئے قد شغفہا والی آیت جو ہے حبن تک للہ نہیں پڑھنا، اس کو 313 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے تالوں پر، چابی پر، لال کپڑے پر، ان پرچیوں پر پھر دم کر دینا ہے۔ جو لال نلکی ہے اس پر بھی آپ نے دم کرنا ہے 313 مرتبہ ہونے کے بعد۔ پھر آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور یا لطیف یا ودود، یہ آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ محبوب کا تصور اسی طرح کامل رہے گا۔ آپ نے پڑھنے کے بعد پھر تالوں پر، جہاں چابی لگتی ہے اس جگہ پر، پرچی پر، لال کپڑے پر اور لال نلکی پر آپ نے پھر دم کر دینا ہے۔ دم کرنے کے بعد آپ نے جہاں پر ایک تالے کی چابی ہے اور دوسرے تالے کی چابی ہے، آپ نے وہ چابی نکال کر ایک تالے میں گھمانی ہے تھوڑی سی، اور دوسری چابی دوسرے تالے میں گھمانی ہے، یعنی جس تالے کی چابی ہے اس کے مخالف تالے میں آپ نے اس چابی کو گھمانا ہے۔ گھما کر پھر اسی تالے میں آپ نے لگا دینا ہے جس تالے کی وہ چابی ہے۔ آپ نے دونوں تالوں کی چابیاں تبدیل کرنی ہے۔ کرنے کے بعد آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ان پرچیوں کو بھی آپ تبدیل کر لیں، یعنی جس پرچی کو آپ نے جس تالے پہ رکھے گا اس تالے والی پرچی اٹھا کر دوسرے تالے پہ، دوسرے تالے والی پرچی اٹھا کر جس کا جگہ چینج کی ہے اس تالے پر وہ پرچی آپ نے رکھ دینی ہے۔ عمل ختم ہو جائے گا۔ آپ نے اس پرچی کو توڑ موڑ کے کسی نہ کسی صورت سے، آپ بہتر تو یہ ہے کہ جہاں چابی لگتی ہے وہاں کسی کیل کے ساتھ، سلاخ کے ساتھ اس کے چابی کے جگہ والی پر اندر دے دیں، جہاں چابی لگتی ہے اس جگہ پر اس کو تعویذ کو آپ نے رکھ دینا ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو دونوں تالوں کو ملا کر پرچی سامنے رکھیں گے یا چپکا دیں گوند کے ساتھ دونوں تالوں کو، پھر دونوں پرچیوں کو آپس میں ملا دیں، یعنی دونوں تالے مل جائیں گے۔ اس کے اوپر آپ نے لال کپڑا چڑھانا ہے۔ لال کپڑا چڑھانے کے بعد آپ نے جو لال نلکی ہوگی آپ کے پاس خریدی ہوئی، اس پوری نلکی کو آپ نے اس کو لپیٹنا ہے، یعنی نلکی کو آدھا نہیں چھوڑنا، پورے کے پورے نلکی پر جتنا بھی دھاگا ہوگا آپ نے اس تصور کے ساتھ کہ آپ اپنے محبوب کو، اپنی محبت کو اپنی محبت میں باندھ رہے ہیں، اور یہ تا قیامت جب تک یہ تالے نہیں کھلیں گے میرا محبوب مجھ سے جدا نہیں ہو سکتا، اس تصور کے ساتھ آپ نے اس دھاگے کو لپیٹتے جانا ہے، لپیٹتے جانا ہے۔ جب یہ پوری نلکی ختم ہو جائے تو پھر آپ نے اس تالے کو محفوظ کر لینا ہے، اور کہیں تلاش کریں اگر آپ کے ساتھ دریا ہے، جو ایسا دریا ہونا چاہیے جو اترے نہیں۔ اکثر چیزیں پھینک دی جاتی ہیں لیکن دریا اترتے ہیں تو وہ چیز باہر آ جاتی ہے جس سے عمل باطل ہو جاتا ہے۔ آپ کوشش کریں کہ ایسا دریا تلاش کریں، ایسی نہر تلاش کریں جو بہت زیادہ گہری ہو۔ جتنے گہرے پانی کی طرف آپ جائیں گے عمل میں اتنی زیادہ پختگی آئے گی، تو آپ وہاں پانی پہ کھڑے ہو کر محبوب کا کامل تصور کر کے پورے زور کے ساتھ اس تالے کو گہرے پانی میں پھینکنے کی کوشش کریں۔ آپ پانی میں تالا ڈال کے واپس آ جائیں، آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ جب تک یہ تالا اس گہرے پانی کی تہہ میں رہے گا
آپ کا محبوب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کے خلاف سوچے یا آپ کو چھوڑنے کا سوچے۔ جائز امور میں میری طرف سے تمام لوگوں کو اجازت ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں میں محبت، اخلاص اور پیار پیدا کرنے کی توفیق دے، اور تمام عاملین کو بھی توفیق دے کہ وہ محبت پیدا کرنے والے اعمال کو فروغ دیں اور نفرتوں کے اعمال سے گریز کریں۔ اس معاشرے میں پہلے ہی نفرتیں بہت ہو گئی ہیں، تو میری عاملین سے بھی گزارش ہے اور آپ تمام حضرات سے بھی گزارش ہے کہ نفرتوں کے عمل سے بہتر ہے کہ آپ اعمال محبت کریں، لیکن جائز امور میں کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔